गुज़श्ता दिनों अफसोसनाक वाक़या पेश आया लाहौर के इलाके कान्हा में, जहाँ पर 17 साला एक नौजवान लड़के ने पबजी के ज़ेरे असर अपनी फैमिली को कत्ल कर दिया। उसमें वालदा भी शामिल थी, 2 बहनें छोटी और एक भाई भी। अफसोसनाक वाक़या पहला नहीं है, ये पहले भी हम इस तरह के वाक़यात देख रहे हैं जहाँ पर पबजी जैसे गेम के हवाले से काफ़ी उसके हमें मनफी असरात मुरतब होते नज़र आ रहे हैं और लोग पुरतशद्दुद नज़र आ रहे हैं हमें। क्या इस पर पाबंदी लग जानी चाहिए? लाहौर हाई कोर्ट में इस सिलसिले में दरख्वास्त भी दायर कर दी गई है, तो इसके हवाले से बात कर लेते हैं। इमरान साहब, आपकी क्या राय है? क्या ऐसे गेम जो कि बच्चों में इस कदर हिजान बर्पा कर देते हैं कि उस बच्चे ने उस गेम के ज़ेरे असर अपनी फैमिली को ही भून डाला, गोलियों से कत्ल कर दिया इतनी कम उम्री में, और स्टूडेंट था वो बच्चा FSC का। समीना, देखें, दुनिया जब से सिमट के एक टेलीफोन में बंद हो गई है ना, तो उसके फ़ायदे भी और नुकसान भी। लेकिन हमारा अलमिया ये है कि हम फ़ायदों की तरफ कम जाते हैं और नुकसान की तरफ ज़्यादा। उसकी वजह मैं समझता हूँ सबसे अहम बात ये है कि वालिदैन अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं करते। पूरी दुनिया में 100 अरब डॉलर से ज़्यादा की इंडस्ट्री हो चुकी है ये गेमिंग इंडस्ट्री, लेकिन हमारे यहाँ उसके यही मसाइल ख़त्म नहीं हो रहे कि जी पबजी पे पाबंदी लगनी है या नहीं लगनी। ज़रूर पाबंदी लगा दें अगर आप उस पर काबू नहीं पा सकते, लेकिन आप काबू क्यों नहीं पाते? वालिदैन, मुझे याद है जब हम छोटे होते थे तो वीडियो गेम्स की दुकानें होती थी, और अगर कोई बच्चा वीडियो गेम में जाके खेलता हुआ पकड़ा जाता था, उसके घर वाले या उसका मल्लेदार को देख लेता था तो उसको वही फैंटी लगती थी, क्योंकि वो ज़्यादा उसका आदी ना हो जाए। अब ये है कि यहाँ मुझ समेत बेशतर वालिदैन ऐसे हैं जो खुद बच्चों को प्ले स्टेशन और इस तरह की चीज़ें ला देते हैं कि अच्छा बच्चों तुम नई नई गेम्स खेलो। लेकिन उसमें ये तो देखना चाहिए कि आप बच्चों को गेम्स जो खिलाने के लिए दे रहे हैं गैजेट्स, उसमें वो गेम्स कौन सी खेलते हैं। अगर आप तशद्दुद गेम्स दिखा के उनको आदी करेंगे इस तरह के ऑपरेशन का, तो इस तरह के मसाइल होंगे। लिहाजा हमें खुद भी इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। लाली साहब, हमारा माशरा तो पहले ही अदम बर्दाश्त का मुजाहरा करता है, हर मामले में ही हम देख रहे हैं कि हम बहुत ही एक्सट्रीमिस्ट हो जाते हैं बाज़-औक़ात, और ऐसे में ऐसी गेम्स तो अगर बसंत पे पाबंदी लग सकती है जिससे जानी नुकसान हो रहा था, तो फिर ऐसी गेम्स पे पाबंदी क्यों नहीं लग सकती जो कि ज़हनी तौर पर बच्चों को इतना एग्रेशन दे रहे हैं, इतना एग्रेसिव बना रहे हैं? देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि मेरे ख्याल में सेंसिबल लोग जो पेरेंट्स होते हैं, बच्चों को मैं तो कहता हूँ 5 दिन हफ्ते में तो उनको इस्तेमाल ही नहीं करना चाहिए उनका फ़ोन। यू शुड स्टॉप इट। 2 दिन बेशक करें, 5 दिन को करने नहीं देना चाहिए, नंबर 1। दूसरी बात ये है, मैं ये जानना चाहता हूँ PTA जो है, PTA क्यों नहीं उन गेम्स को वेट करती है? क्यों नहीं एक काउंसिल ऑफ एल्डर्स बनाते हैं, साइकाइट्रिस्ट, टीचर्स, पेरेंट्स? बताओ, हर गेम आएगा उनके सामने एक 20-30 लोगों का एक काउंसिल बनाओ, वो गेम आएगा, उसको देखो, उसकी गुड पॉइंट्स, उसके बैड पॉइंट्स, और बैन देम। यार, बहुत चीजें हैं करने के लिए, आप करते नहीं हैं। ये हम कभी कुछ नहीं करते, हम हर वक्त रिएक्टिव हैं। जब 4 लोग मारे जाते हैं हम बैठ के सोचते हैं। पतंग का भी यही था, वो मांझा जो लगता है वो डोरों पे, हमने कभी सोचा ही नहीं था कि कांच लगता है और क्या हो सकता है। जब तक लोग मरते नहीं गए फिर हमें कहा हो कुछ करो इसके बारे में। ये वी आर रिएक्टिव ऑल द टाइम। थर्ड वर्ल्ड कंट्री का यही होता है ना, अफसोस है। और पेरेंट्स का ये काम है, एजुकेशन का काम है, टीचर्स का काम है, ये क्यों नहीं हो रहा है? हिलाली साहब, जिस मांझे की आपने बात की, चले जब तक सिर्फ शीशा यूज होता था ना, फिर भी बात काबिल कबूल थी, उस वक्त लोग इतने उससे को मरते नहीं थे। यहाँ तो काम ये शुरू हो गया कि केमिकल वाली डोर जो टूटती नहीं, ऐसे ऐसे धागे आ गए जो टूटते नहीं, वो फिरती थी, बंदा मर जाता था। फिर उसके बाद लोगों ने लोहे की स्टील की तारें बांध के तो उससे गुड़ियां उड़ानी शुरू कर दी। हम ये देखें कि हम तो हर चीज के एक्सट्रीम पे चले जाते हैं ना। लेकिन बहरहाल जी, अब देखते हैं इस सिलसिले में अब क्या हिकमत अमली अपनाई जाती है। लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त हो गई है, देखते हैं अदालत क्या फैसला करती है। लेकिन बहैसियत माँ बाप, वालिदैन, टीचर्स और बड़े, हमें भी अपनी जिम्मेदारी उठानी होगी। तो फिर ऐसी सूरत हाल में जहाँ वज़ीर दाखिला खुद इंतबाह कर रहे हैं कि अगले 1-2 महीनों में सिक्योरिटी सिचुएशन शायद इतनी बेहतर ना हो, और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि TTB से इसका कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, तो फिर क्या हिकमत अमली होनी चाहिए, ताने बाने जाकर कहाँ मिलते हैं, और अफगान तालिबान इस सिलसिले में क्या किरदार अदा कर सकते हैं, और अगर कर सकते हैं तो वो क्यों अदा नहीं कर रहे, इस पर भी बात करेंगे। आज खास तौर पर सेगमेंट के लिए हमारे साथ मौजूद है जनाब जनरल खालिद नईम लोधी साहब,
ان سے بھی بات کریں گے, سیکیورٹی ایکسپرٹ ہیں, اور ان سے جانیں گے کہ وہ اس ساری سچویشن کو کیسے دیکھ رہے ہیں. جنرل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جنرل صاحب سب سے پہلے یہی آپ سے جاننا چاہ رہے ہیں کہ جب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ سیز فائر ختم ہوا ہے, اس کے بعد سے کچھ یہ واقعات ہو رہے ہیں, تو کیا ہم یہی سمجھیں کہ دوبارہ سے ٹی ٹی پی پاکستان میں اپنی مذموم کارروائیاں کرنے کے لیے ایکٹیو ہو گئی ہے, اور کیا اس سلسلے میں ہم افغان طالبان سے کوئی مدد نہیں لے سکتے, ان کا کوئی اثر و رسوخ نہیں ہے ان کے اوپر؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں یہ بات تو ہم ذکر کرتے ہیں کہ جی سیز فائر ختم ہو گیا اور وہاں پر افغان حکومت ایک دوسری آ گئی, لیکن دو اور بڑی باتیں ان کا ذکر ہم نہیں کرتے کہ کتنی خفت اٹھانی پڑی ہندوستان کو افغانستان کے جانے پہ, اور جو امریکہ افغانستان سے گیا وہ انگلیاں کس کی طرف اٹھا رہا ہے. تو یہ سوال جب ہم کرتے ہیں کہ جی کیا ہم افغان طالبان کو کچھ نہیں کہہ سکتے, سوال تین ہونے چاہیے کہ کیا اب ہندوستان کو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, کیا ہم امریکہ کو کچھ نہیں کہہ سکتے. اتنا ڈرنے اور خوف میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. جو فیکٹرز ہیں وہ کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ کون کون ہم سے ناراض ہے, اور اتنا ٹائم تو لگتا ہے آپ کو ریئیکشن ماؤنٹ کرنے میں جتنا ابھی یہ لگا ہے. تو اگر آپ کی آئی ایس آئی جو ہے اس کا مقابلہ سی آئی اے سے بھی ہے, اس کا مقابلہ را سے بھی ہے, اس کا مقابلہ کچھ اور ملکوں کی انٹیلیجنس ایجنسی سے بھی ہے, تو وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ہماری انگلی ہمیشہ کمزوروں کی طرف اٹھتی ہے. وہ پنجابی کی ایک کہاوت ہے کہ جو بندہ تگڑا ہو اس کو دیکھ کر مجھے ترس آتا ہے, اور جو بندہ کمزور ہو اس کو دیکھ کے مجھے بہت غصہ آتا ہے. تو ہمارا غصہ جو ہے میرا خیال ہے کہ صرف ایک ڈائریکشن میں ہے اور غلط ڈائریکشن میں ہے. انہوں نے پورا کوشش کر رہے ہیں, ابھی ان کو 5-6 مہینے ہوئے ہیں, ابھی تک ان کا پورا کنٹرول نہیں ہے, نہ پولیٹیکل کنٹرول ہے, نہ اکنامک کنٹرول ہے, نہ ایڈمنسٹریٹو کنٹرول ہے. ان پر تو ہم نے بہت انگلیاں اٹھا دیں, اور جو ہماری پوری کوسٹ لائن موجود ہے, پورا انڈیا کی سرحد موجود ہے, اور بھی ہماری سرحدیں ہیں, ان کی طرف شاید اس کی وجہ یہ بھی ہے نا جنرل صاحب کہ وہ بھی ڈائریکٹلی تو ہمارے ساتھ وار اس سچویشن میں نہیں ہے, چاہے انڈیا ہو چاہے امریکہ ہو. ایک ظاہر ہے انڈیا تو ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ پراکسی وار لڑوا رہا ہے, امریکہ تھوڑا سا ہمارے ساتھ کولڈ وار کر رہا ہے شاید, لیکن یہ لوگ تو ٹی ٹی پی تو براہ راست آ کر ہمیں اٹیک کر رہے ہیں, ہمارے فوجیوں کو بھی, ہمارے شہریوں کو بھی. دیکھیں ٹی ٹی پی تو ایک فیس ہے نا, ٹی ٹی پی تو آگے کا ایک ان کا اعلی کار ہے. جی اعلی کار ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس اعلی کار کا جب بھی ایکٹیویٹ ہوتا ہے, ہم یہ بھی نہیں سوچتے کہ یہاں پر ان کے سلیپر سیل ہو سکتے ہیں, ہم یہ بھی نہیں سوچتے کہ را ان کی مدد اب بھی کر سکتا ہے سمندر کے ذریعے بھی, اور اپنے ان کے اتنا بڑا بارڈر بھی ہے. ہم یہ بھی نہیں سوچتے کہ سی آئی اے بھی ہم سے بہت ناخوش ہے. انہوں نے جتنی ان کی, آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہیئرنگز ہوئی ہیں وہاں پر, کیا انہوں نے کہا جب بھی ان سے کہا گیا پاکستان کے بارے میں, انہوں نے کہا جی وہ ہم آپ کو ان کیمرہ بتائیں گے. تو یہ چیزیں ہمارے بالکل سامنے ہیں. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ دو چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. نمبر ایک, ذرا احتیاط کے ساتھ ہم اپنے دوستوں اور دشمنوں یا جو نیوٹرل لوگ ہیں ان کا ایک تہیہ کر لیں, ان کو ایک سوچ لیں کہ بھی کون اس کے خلاف ہو سکتا ہے, فیصلہ کر لیں کہ جی سی پیک کے خلاف کون ہے, ہماری چین کے ساتھ دوستی کے خلاف کون ہے, گوادر پورٹ کے خلاف کون ہے, اس میں اور ایکٹرز کا نام بھی آ سکتا ہے. اور اس کے بعد دوسرا کام یہ کرنے کا ہے کہ صرف اگر آپ ڈیفینسو رہیں گے اور یہ کوشش کرتے رہیں گے کہ اسکولوں کو بچا لیں اور مسجدوں کو بچا لیں اور بازاروں کو بچا لیں, تو آپ تو جگہ جگہ آپ ٹانگیں پھنسا لیں گے. یہ کام تو آپ سے کبھی نہیں ہوگا جب تک آپ اس کے منبع تک نہیں پہنچیں گے اور جوابی کارروائی نہیں کریں گے اور یہ معذرت خانہ رویہ ختم کریں گے نہیں کریں گے, اس وقت تک آپ اس پر قابو نہیں پا سکتے. بالکل ٹھیک. علامات کو نہیں ختم کرنا, بیماری کی روٹ پہ ہم نے پہنچنا ہے. ہلالی صاحب کوئی کوشچن کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی ہلالی صاحب. جنرل صاحب آپ سے میں ایز اے نامی مین پوچھنا چاہتا ہوں ایک سوال جو میرے خیال میں لوگوں کو بھی کنسرن ہے, مجھے تو ہے, اور میں آپ کو یہ سوال پوچھ رہا ہوں ود دا بیسٹ انٹینشنز, اس لیے کہ مجھے خود ایک زمانے میں کیانی نے بلایا تھا سوات, اور مجھے پتا ہے کہ ہمارے جوان بہادر کیا کیا انہوں نے نہیں کیا ٹو ریکلیم سوات فرام دا. دیکھیے 50 ٹیررسٹ آتے ہیں بائسیکل پہ بندوق اور گولی سمیت, اور ایک پوسٹ پہ پہنچ جاتے ہیں اور اٹیک کرتے ہیں اور 13 لوگوں کو شہید کر دیتے ہیں, 1.5 آدمی ان کا مارا جاتا ہے. اور ہمارے لوگوں کا کیا, ہمیں کوئی انٹیلیجنس نہیں تھا, کوئی سرویلنس نہیں تھا, کوئی
کچھ نہیں تھا کہ ہم ان کے بارے میں جان نہ سکیں اور زیادہ بہتر تیاری نہیں کر سکیں. تو میں نے لوکلز کو پوچھا تھا، لوکلز بلوچ، ان کا جواب کافی انٹرسٹنگ تھا. انہوں نے کہا کہ جی ایسے آپریشنز کے بارے میں اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس انفارمیشن آئے تو مہربانی سے لوکلز کے ساتھ کوآپریٹ کریں، لوکلز کو کوآپریشن میں لیں. ان کو پتا ہے ٹریلز، ان کو پتا ہے ان کے علاقے میں کیا ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت ایران کا جو بارڈر کھل گیا ہے، ادھر سمگلنگ جو ہو رہا ہے جنرل صاحب شروع ہو گیا ہے پیٹرول اور ڈرگز کا، اور پیٹرول اور ڈرگ سمگلنگ میں بڑے سارے لوگ انوالو ہیں اور سردارز بھی انوالو ہیں، کچھ پولیٹیشنز بھی ہیں اور بھی لوگ ہیں.